बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आज मैं आपके लिए बहुत ही एक अहम नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत पसंद आएगा। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरी माँओं, मेरी बहनों और बेटियों, आज का ये नुस्खा इसलिए अहम है क्योंकि गर्मियों की आमद है। गर्मियों में जिस भाई को, जिस दोस्त को या किसी माँ, बहन, बेटी को ये प्रॉब्लम होती है तो वो अपने आप को शर्मिंदा सा महसूस करते हैं। तो मेरे दोस्तों, इसकी तशख़ीस ये होगी कि अगर आपको ये मर्ज़ है तो कैसे पता चलेगा। मैं आपको इस वीडियो में मुकम्मल मालूमात दूँगा। मेरे दोस्तों, गर्मियों की आमद है। जब जो ही गर्मियों की आमद होती है, सूरज जो है आग बरसाना शुरू कर देता है। तो फिर होता क्या है, पसीना बहुत आता है। इसलिए ख़ास करके जो ऑफिस में काम करते हैं या कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में या किसी भी जगह पर वो जाते हैं, चाहे ख़वातीन हैं या मर्द हैं, वो शूज़ पहनते हैं, जुराबें पहनते हैं। तो जब वो रात को, जब वो शाम को अपनी ड्यूटी से वापस घर आते हैं या सफ़र से घर आते हैं, जब वो शूज़ उतारते हैं, जुराबें उतारते हैं, तो उनकी पाँव से इतनी गंदी स्मेल आती है, इतनी बदबू आती है कि अगर कमरे में कोई और अज़ीज़, दोस्त या मेहमान बैठा हो तो वो नाक चढ़ाना शुरू हो जाता है। मेरे दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ये प्रॉब्लम दूर हो जाए तो आपने इस वीडियो को ज़रूर देखना है और आखिर तक देखना है। तो मेरे दोस्तों, आपने देखा होगा अक्सर दोस्त जो हैं, जब कपड़े बदलते हैं तो अपनी बनियान जो होती है, बाजुओं वाली बनियान जो दोस्त पहनते हैं, उनको बहुत ही इजी समझ आ जाएगी। जब वो बाजुओं वाली बनियान जो उतारते हैं तो इन जगहों पर पीले रंग का, येलो रंग का मवाद सा लगा नज़र आता है। अगर आप चाहते हैं कि उससे छुटकारा मिल जाए, अगर आपकी बगलों में स्मेल आती है, अगर आपके पाँव में, मोज़ों में स्मेल आती है, तो आपने इसका हल कैसे करना है, मैं आपको बहुत ही इजी सा तरीका बताऊंगा। मुझे उम्मीद है, मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसको इस्तेमाल करेंगे, फ़ायदा उठाएंगे। अपनी दुआओं में हकीम सुंदरवी को आपने ज़रूर याद रखना है। तो मेरे दोस्तों, मैं आपको आगे बढ़ने से पहले अपना तारुफ़ कराना ज़रूरी समझता हूँ। तो मेरे दोस्तों, मैं हूँ हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी, तैयबा दवाखाना कायमशुदा 1998, बे औलाद अफराद की अजीम इलाजगाह। मोबाइल नंबर है 0302419692। मोहतरम नाजरीन, आपने ये नुस्खा कैसे तैयार करना है, मैं आपको मुकम्मल मालूमात दूंगा। तो मेरे दोस्तों, आपने किसी भी करियाने की दुकान से, किसी भी पंसारी की दुकान से, मैं उम्मीद करता हूँ हो सकता है यही चीज़ आपके घर में भी हो। अक्सर घरों में इस चीज़ को इस्तेमाल किया जाता है। तो मेरे दोस्तों, आपने करना क्या है, आपने पंसारी की दुकान से या करियाने की दुकान से ये चीज़ आपने ख़रीदनी। तो मेरे दोस्तों, आपने जो चीज़ पंसारी की दुकान से ख़रीदनी है वो आपके सामने है। ये देखें, इसके कई नाम हैं। जो हिकमत में जिस नाम से इस्तेमाल किया जाता है, मैं वही नाम इस्तेमाल करूँगा।
تو میرے دوستو اس کا نام ہے بائی کارب۔ تو آپ نے بائی کارب کا نام لے کر آپ نے پنساری کی دکان سے اس کو خریدنا ہے۔ 1 پاؤ خرید لیں، آدھا پاؤ خرید لیں یا تھوڑا سا خرید لیں، جتنا آپ چاہیں۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے اس کو لا کر اپنے گھر میں ایک جار میں رکھ لینا ہے۔ اگر شیشے کی بوتل ہو تو زیادہ بیسٹ رہے گا۔ تو میرے دوستو یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، اس کے اوپر ایک چھوٹا سا کاغذ لگا دیں یا سٹیکر لگا دیں، اس کے اوپر اس کا نام ضرور لکھ دیں تاکہ آپ کو بعد میں یہ بھول نہ جائے، یہ یاد رہے کہ اس کے اندر، اس جار کے اندر، اس شیشی کے اندر کیا ڈالا ہے۔ تو میرے دوستو آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے بغلوں میں جو مواد سا لگ جاتا ہے، بغل گند جو بیماری بن جاتی ہے جس کو، اس کا علاج کیسے کرنا ہے، پاؤں میں اگر سمیل آئے تو آپ نے اس کا علاج کیسے کرنا ہے۔ تو میرے دوستو آپ دیکھتے رہیے گا چینل حکیم سندروی کو۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ نے اس کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، فارورڈ کرنا ہے، دوستوں کو بھی بتانا ہے، کیونکہ گرمیوں کا موسم کی آمد ہے۔ تو میرے دوستو، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے یہی بائی کارب آپ کو پاؤڈر کی شکل میں ملے گا۔ آپ نے روئی کے ساتھ جب آپ نے جرابیں پہننی ہوں، شوز پہننے ہوں، اس سے پہلے جیسے پاؤڈر لگاتے ہیں ایسے پاؤں کے اندر اوپر نیچے یہ والا بائی کارب جو پاؤڈر ہے یہ آپ نے پاؤں میں لگا کر اوپر جرابیں پہن لینی ہے۔ اسی طرح آپ نے بغلوں کے اندر آپ نے روئی کے ساتھ یا صوف جو ہوتی ہے، جو اکثر ہارڈ ویئر کی دکان سے بھی مل جاتی ہے، اس کو کاٹ کر رکھ لیں، چھوٹا سا ٹکڑا بنا لیں، اس کے ساتھ اس کو لگا کر آپ بغلوں میں بھی لگا سکتے ہیں۔ تو میرے دوستو آپ اس کو بغلوں میں لگا کر اوپر بنین پہن لیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کچھ دن ہی اس کو استعمال کریں گے، آپ کی بغل گند کی مرض جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، آپ کے جو پاؤں میں جو سمیل آتی ہے، جو بدبو آتی ہے، وہ ختم ہو جائے گی۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ کا حق بنتا ہے اس کو لائک کریں، شیئر کریں، فارورڈ کریں۔ تو محترم ناظرین، یہ چینل حکیم سندروی، اگر آپ اس چینل میں نئے ہیں تو برائے مہربانی پلیز آپ نے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔ اگر ہو سکے، اگر آپ کا ہاتھ انگوٹھا درد نہ کرے تو بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ آپ کو جو ہی ہم طبی معلومات پر جو ہی ویڈیو اپلوڈ کریں آپ کو فوری نوٹیفیکیشن مل سکے تاکہ آپ فائدہ اٹھا سکیں۔ تو میرے دوستو، میں ہوں حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی، طیبہ دواخانہ، قائم شدہ 1998، بے اولاد افراد کی عظیم علاج کا۔ اگر کوئی دوست بے اولاد ہے، نرینہ اولاد سے اس کی خواہش ہے تو وہ ہم سے مکمل رپورٹوں کے ساتھ ہم سے رابطہ کرے، ہمارے دواخانہ پر آئے، انشاءاللہ وہ مایوس نہیں ہوگا اللہ کے فضل و کرم سے۔ اب میں آخر پر ان دوستوں کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ ان کو شفائے کاملہ عطا کریں جو کسی بھی موذی مرض میں مبتلا ہیں، جو بے اولاد ہیں اللہ ان کو صالح اور نیک اولادت سے عطا فرما۔ تو میرے دوستو، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اب میں دوبارہ حاضر ہوں گا ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، دیکھتے رہیے گا چینل حکیم سندروی کو۔ السلام علیکم۔